अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल ब्रेनी पजल्स। आइए मेरे साथ जानिए इस्लामी मालूमात। क़यामत के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज़्यादा करीब कौन होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा मेरे करीब वो शख्स होगा जो मुझ पर सबसे ज़्यादा दुरूद पढ़ता होगा, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या आप जानते हैं जहरी नमाजें किसे कहते हैं? जवाब है जिनमें आवाज़ से किरत की जाती है। बताइए वो कौन से नबी हैं जिन्होंने सारी उम्र अपना घर तामीर नहीं किया था? जवाब है हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम। जन्नत के 8 तबके हैं और इनमें सबसे आला तबका कौन सा है? जवाब है जन्नतुल फिरदौस। बताइए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किए गए जादू का असर ज़ाइल करने के लिए किन सूरतों का नुज़ूल हुआ? जवाब है सूरह फलक और सूरह नास। क्या आप जानते हैं किस नबी ने तमाम मखलूक़ात की दावत की थी? जवाब है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने। हदीस पाक के मुताबिक कौन सी 3 चीज़ें अगर कोई दे तो कबूल करने का हुक्म है? जवाब है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 चीज़ें अगर दी जाएं तो मना ना करो, खुशबू, तकिया और दूध। किन लोगों की बख्शिश रमज़ान में भी नहीं होती? जवाब है शराबी, वालिदैन का नाफरमान, कतई रहमी करने वाला और कीना परवर। सवाल है वो कौन से नबी हैं जिनकी ज़िंदगी के कुछ साल अभी बाकी हैं? जवाब है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल है अहदनामा अतीक किस किताब को कहा जाता है? जवाब है तौरात को। क्या आप जानते हैं अल्लाह के नाम रहमान, रहीम और मालिक का मतलब क्या है? अर्रहमान का मतलब नहायत मेहरबान, बेहद रहम करने वाला। अर्रहीम का मतलब बड़ा मेहरबान, रहम वाला। अलमालिकु का मतलब हकीकी बादशाह। इंजीर को जन्नत का फल क्यों कहा गया है? जवाब है हज़रत अबू दरदा से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में इंजीर का थाल पेश किया गया। आपने इरशाद फरमाया खाओ, खुद भी इससे इंजीर खाई और फरमाया अगर मैं किसी फल के बारे में कहूँ कि ये जन्नत से नाजिल हुआ है तो यही वो फल है, क्योंकि जन्नत के फल गुठली के बगैर होंगे। बस खाओ, इंजीर बवासीर को ख़त्म करती है और गैंठिया के लिए मुफीद है। क्या आप जानते हैं सुन्नत की कितनी किस्में हैं? जी हाँ, 2 हैं, मोकदा और गैर मोकदा। वो कौन से सहाबी थे जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जूते पहनाते थे? हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ास खादम थे। मसवाक उठाकर रखना, जूता पहनाना और सफ़र के मौका पर कजावा कसना और लाठी मुबारक लेकर जाना आपकी ख़ास खिदमतें थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जूते उठाते थे, इसी वजह से साहिबुल नालैन के लक़ब से मशहूर थे। इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराज भी थे। वज़ू के बाद कौन सा अमल करने वाला कभी बीमार नहीं होता? जवाब है 3 घूंट पानी पीने वाला। शराब की हद 80 कोड़े किसके अहद में मुकर्रर की गई? जवाब है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के। सवाल है हज़रत अबू हुरैरा ने कब इस्लाम कबूल किया?
حضرت ابو ہریرہ نے 7 ہجری میں اسلام قبول کیا تھا۔ ان کا نام عبداللہ بن عمر بن صخر تھا اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ترین صحابیوں میں سے ایک تھے۔ ابو ہریرہ نے بہت ساری حدیثیں روایت کی اور اسلامی تعلیمات کو پھیلانے میں اہم کردار ادا کیا۔ سوال ہے، سود خور کا آخرت میں انجام کیا ہوگا؟ جواب ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، معراج کی رات میرا ایک گزر ایسی قوم پر ہوا جن کے پیٹ گھروں کی مانند کشادہ اور بڑے تھے، جن میں سانپ تھے جو پیٹ کے باہر سے نظر آ رہے تھے۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے بتایا، سود کھانے والے۔ کس نبی کو قرآن پاک نے جادو سے مبرا قرار دیا ہے؟ قرآن میں سورہ آل عمران میں اور سورہ مائدہ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات کا ذکر موجود ہے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں جادو سے پاک اور مبرا قرار دیا ہے۔ شوہر کو راضی رکھنے والی عورت کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو عورت اس حال میں فوت ہو کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو تو وہ ضرور جنت میں داخل ہوگی۔ بنی اسرائیل جس بچڑے کی پوجا کرتے تھے اس کی آواز کس سے ملتی تھی؟ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے جانے کے 30 دن بعد سامری نے بنی اسرائیل سے زیورات جمع کیے اور انہیں پگھلا کر ایک بچڑا بنا دیا۔ اس کے پاس اس جگہ کی مٹی تھی جس جگہ حضرت سیدنا جبرائیل علیہ السلام کے گھوڑے نے قدم رکھا تھا۔ اس نے جیسے ہی وہ مٹی بے جان بچڑے میں ڈالی تو وہ گائے کی طرح آواز نکالنے لگا۔ بچڑے کی پوجا اس کے بعد سامری نے لوگوں کو بہکانا شروع کر دیا کہ یہ بچڑا تمہارا اور موسیٰ علیہ السلام کا خدا ہے۔ نعوذ باللہ۔ عورت کی اصلاح کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عورت پسلی کی ہڈی کی طرح ہے، اگر تم اسے بالکل سیدھا کرنا چاہو گے تو تم اسے توڑ دو گے، یعنی کہ جدائی کی نوبت آ پہنچے گی اور تم عورت سے فائدہ اٹھاؤ جبکہ اس میں ٹیڑھا پن بھی موجود ہو۔ علم کا طلب کرنا ہر مسلمان پر کیا ہے؟ جواب ہے، فرض ہے۔ سوال ہے، جنات اکثر کہاں رہائش پذیر ہوتے ہیں؟ جواب ہے، ویران مقامات اور جنگلات میں۔ رزق تقسیم کرنا اور بارش برسانا کس کی ذمہ داری ہے؟ حضرت میکائیل علیہ السلام کے ذمے بارش برسانا اور رزق پہنچانا ہے۔ ام القریٰ کسے کہتے ہیں؟ جواب ہے، مکہ کو ام القریٰ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اگلا سوال، زکوٰۃ دینے والے کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ ایک صحابی نے رسول اللہ سے عرض کیا، یا رسول اللہ، اس شخص کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے جس نے اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کر دی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کر دی اس کا مال اس کے شر سے جاتا رہا۔ سوال ہے، شر کا متضاد کیا ہے؟ جواب ہے، شر کا متضاد خیر ہے۔ اگلا سوال، رزق میں اضافہ کس چیز کی وجہ سے ہوتا ہے؟ جواب ہے، نبی اکرم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کو یہ پسند ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کی عمر دراز کرے اور اس کا رزق بڑھائے، اسے چاہیے کہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے اور دیگر رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے۔ کس شخص نے بنی اسرائیل کو بچڑے کی عبادت پر اکسایا؟
سامری موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا جادوگر جس نے قوم کو بچھڑے کی پوجا پر لگا دیا تھا۔ قرآن میں یہ نام 3 بار استعمال ہوا ہے۔ سورہ بقرہ میں کل کتنی آیات ہیں؟ جواب ہے 286 آیات۔ سوال ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں آخری نبی ہوں اور تم آخری ڈیش ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں آخری نبی ہوں اور تم آخری امت ہو۔ رسالت کا آغاز کس پیغمبر سے ہوا؟ جواب ہے رسالت کا آغاز حضرت آدم سے ہوا اور آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ختم ہوا۔ آیت الکرسی کس سورت کا حصہ ہے؟ جواب ہے سورہ بقرہ کا۔ سوال ہے فاتح مصر کس صحابی کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہے حضرت عمرو بن العاص کو۔ اگلا سوال کون سی سورت کا اختتام دعا پر ہوتا ہے؟ جواب ہے سورہ بقرہ کا۔ چلیے بتائیے قرآن پاک کا نزول کس رات کو ہوا؟ جواب ہے لیلۃ القدر میں۔ کیا آپ بتا سکتے ہیں اپنے بھائی کے پیچھے دعا مانگنے کا کیا فائدہ ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو بھی مسلمان اپنے بھائی کے پس پشت اس کے لیے دعا مانگتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے کہ تیرے لیے بھی اسی طرح کی خیر ہو۔ سوال ہے حضرت صالح کی قوم کا کیا نام ہے؟ جواب ہے قوم سمود۔ اگلا سوال کس چیز کا دوسرا نام صدقہ بھی ہے؟ جواب ہے بھلائی کا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس چیز کو کھڑے ہو کر پینے سے منع فرمایا ہے؟ جواب ہے کھڑے ہو کر پانی پینے سے منع فرمایا ہے۔ کس خلیفہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں دفن ہونے کی درخواست کی تھی؟ جواب ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کون سی قوم حضرت جبرائیل علیہ السلام کی سب سے بڑی مخالف ہے؟ جواب ہے یہودی۔ کیا آپ جانتے ہیں ذکر کے لغوی معنی کیا ہیں؟ جواب ہے یاد کرنا۔ سوال ہے حضرت ابو بکر کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ جواب ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ انسان کو دوسرے انسان پر صرف کس کی بنیاد پر فوقیت حاصل ہے؟ جواب ہے انسان کو دوسرے انسان پر صرف تقوی کی بنیاد پر فوقیت حاصل ہے۔ خوشی کے لمحات میں کون سی دعا پڑھنی چاہیے؟ جواب ہے الحمدللہ، ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اسلام کے کس رکن کو چھوڑنے والا کفر میں چلا جاتا ہے؟ جواب ہے نماز کو چھوڑنے والا۔ کیا آپ جانتے ہیں اسلامی قانون کے تحت وراثت کے کتنے اسباب ہیں؟ اسلامی قانون کے تحت وراثت کے 3 اسباب ہیں: نکاح، شادی
कानूनी तौर पर जायज़ शादी के नतीजे में मियाँ बीवी एक दूसरे के वारिस बनते हैं। नसब खून का रिश्ता वालिदैन, औलाद, बहन भाई और दीगर करीबी रिश्तेदारों के दरमियान वरासत का ताल्लुक़ होता है। इसके अलावा आज़ाद करदा ग़ुलाम का ताल्लुक़ आज़ाद करदा ग़ुलाम और आज़ाद करने वाले आका के दरमियान वरासत का ताल्लुक़ होता है। घटिया इंसान की निशानी क्या है? हमारे प्यारे नबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आदमी के घटिया होने के लिए यही काफ़ी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकीर समझे। ज़कात का दूसरा नाम क्या है? जवाब है, ज़कात का दूसरा नाम सखावत है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क्या रखा? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद रखा और वालदा ने अहमद रखा। इंशाअल्लाह का क्या मतलब है? जवाब है, अगर अल्लाह ने चाहा। हज़रत उम्मे हबीबा किस सहाबी की बहन थी? जवाब है, हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की। इस्लाम के 6 कलमों के नाम बताइए। इस्लाम के 6 कलमों के नाम ये हैं, पहला कलमा तैयब, दूसरा कलमा शहादत, तीसरा कलमा तमजीद, चौथा कलमा तौहीद, पांचवा कलमा इस्तग़फ़ार, छठा कलमा रद्द कुफ़र। ख्वाब में क्या चीज़ देखना रिज़्क़ में बरकत का इशारा है? जवाब है, बरसता हुआ पानी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।